कश्मीर के इशू पे अगर आए, आपने भी मेंशन किया कि उस पॉइंट पे हमें एक मौका मिला था कश्मीर लेने का, लेकिन जिना साहब सेड दैट ही वाज फोकस्ड आई बिलीव हैदराबाद पे। ये थोड़ा सा किस्सा हमें समझाते हैं कि कश्मीर इशू बना कैसे और क्या ये पहले रिजॉल्व हो सकता था। ओके, गुड क्वेश्चन, आई एम ग्लैड यू पोज दिस क्वेश्चन, ये सेंट्रल क्वेश्चन है। देखिए, 3 जून 1947 पार्टीशन प्लान एंड 18 जुलाई इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट अगर आप पढ़ें तो उसके अंदर लिखा गया है कि ब्रिटिश पैरामाउंटसी डज नॉट ट्रांसफर टू आइदर इंडिया और पाकिस्तान, यानी अंग्रेजों का जो समझौता था प्रिंसेस के साथ वो खत्म होता है। सो द प्रिंसी स्टेट्स कैन डिसाइड देयर रिलेशनशिप विद इंडिया और पाकिस्तान और डिसाइड टू रिमेन इंडिपेंडेंट। ओके, सो दैट वॉज द थिंग। अब थोड़ा बैकग्राउंड में जाते हैं। बैकग्राउंड में यह है कि जब ये आजादी की मूवमेंट चल रही थी कश्मीर के अंदर भी और बाकी इलाकों के अंदर भी, तो कांग्रेस ने हर प्रिंसली स्टेट में अपनी शाखें खोल दी थी ताकि आजाद हिंदुस्तान में फिर सारे जो है ना, महाराजों के दौर में तो ना कोई राइट्स होते हैं ना कुछ, महाराजे जो है नॉट ऑल ऑफ देम, कुछ तो प्रोग्रेसिव थे, वो शिकार किया कभी हाथी पे बैठ के तो कभी ये कभी वो, नो केयर फॉर द पीपल। सो मुस्लिम लीग की पॉलिसी थी कि वी आर नॉट गोइंग टू गो एंड एस्टेब्लिश अ मुस्लिम लीग ब्रांच इन एनी ऑफ द प्रिंसली स्टेट्स। ओके, जून 1946 में और फिर अगेन 47 में जिना साहब जो के कलात स्टेट को रिप्रेजेंट कर रहे थे, उन्होंने कहा कि मुस्लिम लीग की पॉलिसी होगी कि जो प्रिंसली स्टेट्स हैं वो सॉवरन और इंडिपेंडेंट रहेंगी। अब होता क्या है कि द कांग्रेस अपोजेस द पार्टीशन, द मुस्लिम लीग डिमांड्स पार्टीशन, बट द ब्रिटिश गिव देम अ पार्टीशनड इंडिया विच इज नाइदर व्हाट कांग्रेस हैड स्ट्रगल्ड फॉर नॉट व्हाट जिना वांटेड। जिना वांटेड कि हिंदुस्तान तो मजहब की बुनियाद पर तकसीम हो जाए लेकिन पूरा पंजाब जो है मुस्लिम मेजोरिटी और पूरा बंगाल जो मुस्लिम मेजोरिटी है वो सारे के सारे पाकिस्तान में आ जाए, जिसको काउंटर किया पहले सिखों ने, फिर उधर हिंदू महासभा ने और कांग्रेस ने उन्हें सपोर्ट किया कि अगर हिंदुस्तान की तकसीम मजहब पे हो रही है तो फिर पंजाब की और बंगाल की भी होगी। ये मैंने पूरे वोटिंग स्ट्रेंथ जो है सारा वो पंजाब वाली किताब में और जिना वाली किताब में दे दिया। सो नो एम्बिग्यूटी वंस अगेन, ठीक है। सो अब पार्टीशन जो हो रही है उसके अंदर ये पाकिस्तान बन रहा है कि उसका एक विंग वहां है एक विंग यहां है। और मैंने कैबिनेट मिशन प्लान के जब आई, जब ये निगोशिएशन हो रही थी कि इंडिया को किसी तरीके से लूजली एक यूनाइटेड रखा जाए लेकिन डिफेंस ट्रीटी भी हो इंडिया के अंग्रेजों के साथ, ये लोग मेंशन नहीं करते, मैंने अपनी बुक में वो रेफरेंस भी दे दी है कि मिलिट्री ब्रिटिश क्या एडवाइज कर रही थी कि इंडिया को छोड़ना नहीं है, ये तो ये ना हो सोवियत यूनियन की तरफ चले जाए या उधर जैपनीज की तरफ चले जाए, वी शुड टाई देम थ्रू अ डिफेंस ट्रीटी, ठीक है। तो इन हालात में प्रिंसली स्टेट्स की फ्यूचर जो है वॉज एम्बिगुअस। कांग्रेस ने स्टैंड ले लिया हुआ था कि जो स्टेट्स, और ये मैं डॉक्टर याकूब बंगश जो पाकिस्तानी हिस्टोरियन है उनकी किताब है अ प्रिंसली अफेयर, वो पढ़ लेना, ये उनकी आर्ग्यूमेंट है कि कांग्रेस की पॉलिसी थी कि जो स्टेट्स विद इन द इंडियन टेरिटरी आएंगी दे विल हैव टू बी कन्विंस्ड टू ज्वाइन इंडिया, लेकिन जो उससे बाहर हैं उनको उन्होंने हाथ नहीं लगाना। मसलन मैंने उसमें एविडेंस दिया है कि खैरपुर से कुछ एक इशारा हुआ था कि वी डोंट वॉन्ट टू ज्वाइन पाकिस्तान, कलात की तरफ से था कि वी वॉन्ट टू रिमेन इंडिपेंडेंट, और भावलपुर से भी एक खबर पक्की है कि इन्होंने इंडिया के साथ फ्लर्ट किया बाद में बैक कर लिया, क्योंकि ये बॉर्डर स्टेट्स थे, नॉट कलात जो कि बिल्कुल इंडिया के बॉर्डर से दूर बनती है, बट ये जो चंद स्टेट्स थे। इसी तरह जिना साहब ने जोधपुर और बीकानेर के जो महाराजे हैं उनको कहा कि हमारे साथ आ जाओ, हम तो तुम्हें इंडिपेंडेंट रहने देंगे, ये कांग्रेस वाले तुम्हें नहीं छोड़ेंगे, ये जम कर लेंगे। तो देवर सॉर्ट ऑफ इन दिस माइंड, जबकि
پریشر ان پہ لوگوں کا پڑا کہ نہیں انڈیا میں رہنا پڑے گا. ٹھیک ہے, اب ہوتا کیا, جوناگڑھ از اے اسٹیٹ, اف یو لک ایٹ دا جیوگرافی, وہ کراچی سے 313 کلومیٹر دور ہے. سو بارڈر سے کوئی وہ 250 کلومیٹر انڈیا کے اندر ہے. وہاں کے جو رولر تھے نواب صاحب, ان کو ایڈوائز کیا سر ظفر اللہ نے, اور سر ظفر اللہ کا میسج تھرو یہ کون ہے یار, بھٹو صاحب کے والد صاحب جو ہیں سر شاہ نواز بھٹو, ان دونوں نے وہ وہاں کے تھے دیوان, سر ظفر اللہ ان کے ایڈوائزر ہوا کرتے تھے اس زمانے میں لوگوں کے, انہوں نے کہا کہ آپ انڈیپینڈنٹ ڈکلیئر کر دیں جوناگڑھ کو, اور نہیں سوری آپ کہیں کہ ہم وی آر جوائننگ پاکستان. On the 15th of August, Junagadh acceded to Pakistan. And the Nawab then اپنے کو انٹوراج لے کے تو بھاگ کے وہ کراچی بھی آ گئے. 13 September کو پاکستان نے Junagadh کی ایکسیشن کو مان لیا. So I'm giving you the dates as well. اب انہی حالات کے اندر let's come to کشمیر. کشمیر کے اندر یہ ہے کہ مسلمانوں کی ایک جو تھی مسلم کانفرنس, بعد میں یہ دو سپلٹ ہو گئیں, ایک نیشنل مسلم کانفرنس اور نیشنل کانفرنس. ہاں نیشنل کانفرنس, یہ شیخ عبداللہ جو کہ کشمیری ہیں اور بولتے کشمیری اور ویلی کے رہنے والے ہیں, اور جموں کے جو علاقے میں جو تھے چودھری غلام عباس مسلم کانفرنس کے وہ تھے. چودھری غلام عباس وانٹیڈ کہ یہ جو ہے کشمیر شوڈ جوائن پاکستان, اور شیخ عبداللہ سپورٹڈ بائی نہرو وانٹیڈ کہ یہ جو ہے کشمیر کے اندر لینڈ ریفارمز ہوں اور مہاراجا کی حکومت ختم ہو. سو دے وانٹیڈ یونین وتھ انڈیا. ٹھیک ہے, ان حالات میں مسلم لیگ کے کہنے کے اوپر, یہ اس کے اندر ایویڈنس ہے, August 1947 میں, آزادی سے ذرا دیر پہلے کی بات ہے یا اس زمانے کی, پنچھ کے اندر ایک بغاوت ہوئی. جو مسلم سولجرز تھے نا کشمیر آرمی کے اور کچھ ریٹائرڈ جو سیکنڈ ورلڈ وار سے آئے تھے, انہوں نے حملہ شملہ کر دیا اس کے اوپر, وہاں کے ہندوؤں کے اوپر, اور کئی سو کئی ہزار, اب وہ فگر لوگ ہمیشہ ڈسپیوٹ کرتے ہیں, مارے گئے. اس کے بعد میرپور میں حملے ہوئے ہندو سکھوں پہ, اور اس کے بعد مظفر آباد میں. چوتھا حملہ ہوا ہے پھر مہاراجا کے کہنے کے بے حکم پہ جموں کے مسلمانوں میں, جس میں مسلمان جو پاکستان میں ہے وہ تو کہتے ہیں جی 200,000 لوگ مارے گئے ہیں, آفیشیل فگرز 30,000 بتاتے ہیں. دا ٹروتھ مسٹ بی سم ویئر ان بٹوین. ٹھیک ہے, تو میں نے آپ کو کرونالوجی بھی دے دی ہے, اگست, دین میرپور, دین مظفر آباد, اینڈ دین جموں. ہوتا کیا ہے ان حالات میں, جب پنجاب کے اندر اتنا قتل عام ہو رہا ہے اور لوگ ادھر سے ادھر بھاگ رہے ہیں, تو جناح صاحب کے ایڈوائزر نے کہا کہ جی وی سینڈ مجاہدین, یہ 2-3 دفعہ مجاہدین بھیج کے تو ہم نے کشمیر اپنے ہاتھ سے جانے دی ہے. وہ جو دوسری بات ہے نا کہ جو آفر ہوئی تھی وہ بعد میں کروں گا, بیک گراؤنڈ دے رہا ہوں. تو انہوں نے October 21st-22nd کی رات کو وہ مجاہدین بھیجے, جس میں سے وہ کیا کہتے ہیں یار, ارریگولر, یعنی جو آرمی کے بھی لوگ ہیں ان کو کپڑے وہی پہنائے گئے جو ارریگولر ہوتے ہیں, اور قبائلی خاص طور پہ وزیر اور وہ ایک اور ٹرائب ہے, یہ لوگ بھیجے گئے کہ آپ وہاں پہ جا کے نا جہاد کریں. تو یہ جہاد کرتے کرتے بھول گئے کہ ہم آئے تو آزاد کرانے آئے کشمیر کو. انہوں نے وہاں میں عورتیں ریپ کرنی شروع کر دیں, اور تو اور ایک مونسٹری تھی ننری کیتھلک ننز کی, وہ ریپ کی انہوں نے, اور اسی دن وہ شور ساری دنیا میں مچ گیا کہ یہ عورتوں کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. اور 3 دن یہ بارہ مولہ میں
وہاں سے سامان اکٹھا کر کے نا اور عورتیں پکڑ کے جو بعد میں چکلوں میں بٹھائیں گئی, اس میں مسلمان بھی تھی, سکھ بھی تھی, ہندو بھی تھی, اٹس آل آن ریکارڈ. یہ بھیجی گئیں نارتھ ویسٹ فرنٹیئر میں. اینڈ ہو از دا سورس؟ ہینڈ پکڈ گورنر آف نارتھ ویسٹ فرنٹیئر جو جناح صاحب نے اپنی مرضی سے اپوائنٹ کیا تھا, سر کننگہم, جارج کننگہم. اینڈ ہی سیز دیٹ وین آئی سو دا ٹرکس کمنگ ٹو نارتھ ویسٹ فرنٹیئر لیڈن وتھ آل دا بوٹی, آئی نیو پاکستان ہیز لاسٹ کشمیر. اٹس آل آن ریکارڈ. گیرزن اسٹیٹ میں بھی ہے اور جنالی کتاب میں بھی ہے. اب آ جاتے ہیں آفر کی طرف. فرسٹ نومبر کو لارڈ ماؤنٹ بیٹن کمز ٹو لاہور. ابھی پارٹیشن ہوئی تھی, پارٹیشن کمیٹیز بنی ہوئی تھی تو ملتے رہتے تھے. انہوں نے جناح صاحب کو کہا, دیکھیں ہم پلیبسائٹ کرا لیتے ہیں, پلیبسائٹ جوناگڑھ میں, حیدرآباد میں اور کشمیر میں. جناح ریفیوز ٹو اگری ٹو دیٹ. ون دسمبر 1947 میں پرائم منسٹر لیاقت علی خان اور چودھری محمد علی, جو ان کے محل فائنینس ایڈوائزر تھے, بعد میں وہ پرائم منسٹر بھی رہے پاکستان کے 55 ایک سال کے لیے, ہاں جی, یہ گئے دہلی. دہلی میں وہی بات شروع ہو گئی, کشمیر مسلمان میجورٹی, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی جوناگڑھ ہندو میجورٹی. تو اس کے اوپر سردار پٹیل جو ہوم منسٹر تھے انڈیا کے, یہ آئی ایم کوٹنگ چودھری محمد علی کی کتاب ایمرجنس آف پاکستان, اس میں آپ پڑھ لیں, آئی تھنک پیج 237 ہے, ہو سکتا ہے آگے پیچھے ہو. ہی سیز کہ سردار پٹیل ان این اریٹیٹڈ مینر سیڈ, وائی ڈو یو کیپ ٹاکنگ اباؤٹ جوناگڑھ, لیٹ سیٹل کشمیر اینڈ حیدرآباد, یو کیپ کشمیر, وی کیپ حیدرآباد.